تحیہ کر لیا سب نے محمد کی غلامی بتوں کو چھوڑ کر دنیا باطل سے جدا ہو کر اتے چلے یثرب کی جانب ہمر کعبے مصطفیٰ ہو کر چلے یثرب حضور چڑھے نے اونٹے اونٹی کے سوار نے اور نال نال پتھر بندے ترے جڑے ترے نا انہیں نعرے نعرے مارے حضرت برادا نے کہا یار یہ مزہ نہیں آتا جلوس سے چل پیا کمنی والا نیچے ہوں یہ چنڈا چاہیے انہیں آخیا چنڈے واسطے کپڑا نہیں انہیں لائی پگڑی سے فاڑیا فاڑ کے چنڈا اچھا برادا اصل بھی پگڑی فاڑ کے مولوی تو چگڑی پار کے نہیں بنا پگڑی فاڑ کے بنا رہے تو چگڑی پار کے نہیں کدے بنایا پگڑی فاڑی تو چنڈا لا چل پا چلے یثرب کی جانب ہمر کعبے مصطفیٰ ہو کر چلے یثرب کی جانب ہمر کعبے مصطفیٰ ہو کر مدینہ منورہ میں شور مچ گیا کہ جناب محمد رسول اللہ سلطان دار والے سب تشریف لے رہے ہیں اگے پتا کہ ہوا جب حضور اتنے پہنچے تو مدینہ منورہ کی گلیاں دیکھو آتے ہیں جلوس کدھر نہیں ہے جلوس کا تماشا دیکھو کہ بن گیا چڑھ گئے جنے تے جنانیاں چھتاں ہوتے ستر بندہ نام پہ چلتا ہے ستر اسی بندہ حضور دے نال ہے فسائے ڈر جالو بن نساؤ فوکل گلوت
چڑھ گئے کوٹنی چھپا پہ ات کے ات بتا فرا کل مل ختم ہو پھر تر کے نوجوان لڑکے تے غلام تے نوکر جڑے ہے وہ ٹولیاں ٹولیاں بن گئے گلیاں گلیاں ایک ٹولی اس گلی چ اس گلی چ اس گلی چکا بازار کدی اے جی تھی ٹولیاں بن دو ایوی ٹولی ہے ادی ٹولی ہے ادی ٹولی ہوں سارے جلوس وچ نے یہ ٹولیاں ٹولے بنے تے کیا کرتے یونادو یا محمد یا رسول اللہ یا محمد یا رسول اللہ اے واز مار کے آتے یا محمد یا رسول اللہ اے میں باب الحضرت حدیث مسلم شریف کی پڑھ رہا اے دے تھلے لکھتا امام نبی اے نعرہ کیوں مار دے اکل شدت فرحہم بے قدوم رسول اللہ اے بڑے خوش ہوئے رسول اللہ دی آمد ایسی رسول اللہ کی آمد سے خوش ہونے تو نعرے لانے کٹھے ہونے تو چڑھے چکنے حضرت جبریل امین نے ایک چنڈا لایا میلاد دی رات چنڈا کابے کی چھت اتنے ایک چنڈا بیت المقدس کی چھت اتنے ایک چنڈا بیت المامور اتنے ایک چنڈا عرش اتنے جڑا بادشاہ ہوگا نا مسا اج کل صدر موجود یہ جتھے تک صدر نا یہ خوشی دے دن اتنے تک چنڈا ہو جتھے تک یہ حکومت ہے نا جتھے تک حکمران ہے اس جگہ تک چنڈا ہوگا ہر سرکاری عمارت چنڈا اتنے لہرانا ہوگا کیونکہ قلم راؤ دے اندر سب جگہ ہوگا جبریل امین نے کتنے چنڈا لایا کعبے کی چھت سے عرش کی چھت بیت المامور تے بیت المقدس تے تے چنڈا لا کس دسیا کہ کملی والے دی حکومت دلی تو لے کے عرش تک اے ہوں بڑے بڑے چنڈے جبریل امین جو ساتھی لائے نے انہوں نے چنڈے لانے نال جبریل کافر نہیں ہویا تے چنڈیاں نال کیوں کافر ہو گیا یہ وہ کافر نہیں ہویا پھر فرشتے کا فرشتہ ہی ہے بچائے تو نہیں میرا مطلب ایڈے جو چنڈے لائے نے جو کافر نہیں ہویا بالکل تو چلو تم تو میں کیوں کافر ہوں ابھی طریقے نہیں کیا لانے کر کے کوئی گل نہیں ہوں میں گل کرنا وہ چنڈے لگ گئے میرا میلاد کی رات اللہ تو میں گل کرنا کہ مسلم شریف میں حدیث آئی میں جب ذکر کر گیا کہ اس ویلے سارے نعرے بھی لائے اور کہ اللہ اکبر کہ کہیں ماں تو منی بچیاں تھیں دس بجاتی تھیں کہیں ماں تو منی بچیاں تھیں دس بجاتی تھیں کہیں ماں تو منی بچیاں تھیں دس بجاتی تھیں رسول پاک کی جان اشارے کر جاتی رسول پاک کی جان اشارے کر کے گاتی تھی اشارہ کر کے ڈانگیاں ہو بچیاں بچیاں ڈانگیاں ہو چنڈا پگڑیاں پھاڑ کے بڑھایا ہوگی نعرے لگتے ہو سلکت ٹور دی ہوگی لوگ چھتا دے بیٹھے ضرور یہ نام ہی کہ سارے میں دساں گا گل اشارہ سجا کرے تو میں تو تمہیں گل بھی نہ کرتا تو برا لگ اس واسطے نا کہ تھی برے ہے نہیں میں آخدا میں نہیں بھائی تھی برے ہے نہیں ہو یا پاک ہو یا کتب ہو یا ہو میرا تھی نیک ہو بد ہو مجھے اس سے کوئی بات کر میں نہیں برا تھا یہ تو کوئی ضروری نہیں نہ کہ میں برا اگر کسی کو نہ کہوں تو وہ باقی نیک ہی ہے میں برا نہیں کہتا تم برا میں کہو یہ میں اور دس ایک اور مینار ابن حجر علامہ ابن حجر مکی اور ابن حجر اسقلانی اور تاج الدین سبکی اور علامہ برزنجی اور علامہ برزنجی اور جلال الدین سیوطی یہ سب آتے نے جس راتی حضور پیدا ہوئے اس راتی ایک بڑھڑا نظر آیا ٹان ٹان کردہ مسئلہ جا بڑھا نستا جانا آیا پہاڑوں اس نے پوچھا کون اس نے آخیا مر گیا میں آخیا سڑ گیا وہ کیوں سڑیا اج محمد آ گیا اور دنیا خوش ہوئی ہے اور مینو اگ لگ گئی پوچھا تنا رکھنا شیطان میں کتابوں کے حوالے نال دیتی جانا میں ذمہ دار ہوں ہاں ایک گل نہیں کہ شیطان خفا ہے کہ مومن خوش ہے بس مکے ختم
ਨਹੀਂ ਬਈ ਤੁਸੀਂ ਮਸਲੇ ਝੂਠ ਕੇ ਦੂਰ ਮਸਲਾ ਲਾਉਣਾ ਆਪ ਕੋਈ ਬੁਲਾ ਰਹੇ ਮੈਂ ਕਰ ਮੈਂ ਮਸਲੇ ਤੇ ਰੱਖੂ ਨਾ ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਮੈਂ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਉੱਥੇ ਤੱਕ ਰੱਖੂ ਨਾ ਅੱਗੋਂ ਕੋਲੋ ਸ਼ਰਮ ਨਾ ਕਰੋ ਬਈ ਸ਼ੈਤਾਨ ਇਸਰਾਤੀ ਖਫਾਇਆ ਤੇ ਮੋਮਨ ਇਸਰਾਤੀ ਖੁਸ਼ ਝੰਡੇ ਜਬਰੀਲ ਖੁਸ਼ ਨਹੀਂ ਆ ਕਿਵੇਂ ਝੰਡੇ ਪਹਿਲਾਂ ਆਉਂਦਾ